السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے۔ جی ناظرین گرامی، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں پیر حمید الدین سیالوی صاحب کل رات کو وصال فرما گئے ہیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ جی ناظرین گرامی، پیر حمید الدین سیالوی کے انتقال کے بعد امیر المجاہدین مولانا خادم حسین رضوی صاحب کا بیان سامنے آ گیا۔ جی ناظرین گرامی، مولانا خادم حسین رضوی صاحب کا کہنا ہے کہ میں پیر حمید الدین سیالوی صاحب کو اپنا استاد مانتا ہوں اور ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے۔ جی ناظرین گرامی، مولانا خادم حسین رضوی صاحب کا کہنا ہے کہ پیر حمید الدین سیالوی صاحب کے انتقال کی خبر سن کر مجھے بہت دکھ ہوا۔ آئی ہوپ کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔